मौला रोम फरमाते हैं कि अब देखे ना, जिस तरह हमने गाड़ी खड़ी करनी हो तो घर में उसके लिए अलग गिराज बनाना पड़ता है, अगर हमने कोई जहाज और कोई हेलीकॉप्टर खड़ा करना हो तो फिर उसके लिए एयरपोर्ट बनवाना पड़ता है, उसके मुताबिक जगह बनानी पड़ती है, उसके मुताबिक जगह का इंतजाम और इंतजाम करना पड़ता है। तो मौला रोम फरमाते हैं कि जब आका ने फरमाया कि जिब्राइल अपने 600 नूर के पार खोल के अपनी जात की सारी हकीकत मेरे सामने खोल के रख, तो उन्होंने अर्ज की हुजूर ये दुनिया वो मुकाम नहीं है कि जहां पे मैं अपने 600 नूर के पर खोल दूं। आका अगर यहां मैं अपने पर खोल दूं तो ना कोई पहाड़ बचेगा, ना कोई सहरा बचेगा, ना कोई इंसान बचेगा, ना कोई जिन बचेगा, ना कोई दरख्त बचेगा, ना कोई कायनात का जरा बचेगा। पूरी की पूरी कायनात पसंद हो जाएगी, राख बन जाएगी। आका अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने सारे पर आपकी खिदमत में खोल दूं तो उसका मुकाम ये जमीन नहीं है, उसके लिए सिदरतुल मुंतहा पे जाना पड़ेगा, उसके लिए सिदरतुल मुंतहा पे जाना पड़ेगा। अब कुर्बान जाएं, आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज की शब सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचे और आका सिदरतुल मुंतहा पे तशरीफ फरमा हो गए, खड़े हो गए, और हुजूर ने फरमाया जिब्राइल याद कर, मदीना की सरजमी पे मैंने तुम्हें कहा था अपने 600 नूर के परों को खोलो, तो तुमने मुझे कहा था कि आका 600 नूर के पर खोलने का मुकाम ये दुनिया नहीं है, यहाँ कुछ नहीं बचेगा, उसके लिए सिदरतुल मुंतहा का मुकाम चाहिए। तो आका ने फरमाया ए जिब्राइल अब सिदरतुल मुंतहा पे हैं, अपने सारे पर खोल के अपनी शख्सियत के सारे पहलू मेरे सामने उजागर करो, अपनी जात सारी की सारी मेरे सामने रखो, सारे के सारे पर खोल दो। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने 600 नूर के पर खोल दिए। मौला रूम फरमाते हैं 600 नूर के पर खोल दिए। अब आपने उलमा से ये बात सुनी है कि आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्राइल अलैहिस्सलाम का मुकालमा हुआ। हुजूर ने फरमाया कि जिब्राइल तेरी उम्र कितनी? ये बात आपने सुनी है, बड़ी खूबसूरत बात। कुर्बान जाए हमारे नबी की शानों में जो भी बात हो हमारा आशिकों का और गुलामों का दिल ठंडा होता है। कुर्बान जाए आका ने फरमाया जिब्राइल तेरी उम्र कितनी है? जैसे हम पूछते हैं ना बुजुर्गों से आपकी उम्र कितनी है, याद ना हो बूढ़े, तो वो कहते हैं जी और तो बेटा पता नहीं, जिस वक्त पाकिस्तान बना था तो उस वक्त मैं पहली क्लास में पढ़ता था, या मैं उस वक्त 6 साल का था, 7 साल का था। तो आप खुद अंदाजा लगा लें तो फिर पता चल जाता है कि इसकी उम्र कितनी है। अब इसी अंदाज में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब हुजूर की बारगाह में पेश किया, लेकिन हुजूर तो सारी हकीकतें जानते थे। सुभान अल्लाह। असल में तो कुर्बान जाए जिब्राइल को समझाना और जिब्राइल को कुछ बताना था। आका ने फरमाया ए जिब्राइल तेरी उम्र कितनी है? अर्ज की हुजूर और तो नहीं पता सही उम्र का, लेकिन चौथे आसमान के ऊपर एक बड़ा नूर का तारा चमकता था, जिसका नूर ऐसा था कि फिर मैं तरसती रहती थी आंखें कि फिर कब वो नूर का जलवा होगा, वो उस नूर का कब अपना नूर बिखेरेगा। आका 70,000 साल बाद वो नूर का तारा फिर चौथे आसमान पे नजर आता था। इतना इंतजार करना पड़ता था। आका और तो नहीं पता, मैंने 72,000 मरतबा वो नूर का तारा अपनी जिंदगी में देखा। मैंने 72,000 मरतबा वो नूर का तारा अपनी जिंदगी में देखा है। मेरे और आपके नबी के चेहरे पर दुआ पे मुस्कुराहट आ गई। आका मुस्कुराए, अपनी दस्तारे मुकद्दस ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर को उठाई और फरमाया ए जिब्राइल इधर मेरी पेशानी की तरफ देख। फरमाया अल्लाह अना ज़ालिकल कौकब, ए जिब्राइल जो नूर का तारा तू चौथे आसमान पे देखता था 70,000 साल तक, फिर मुंतज़िर रहता था कि कब वो नूर फिर आश्कार होगा और मैं जलवा करूंगा। ए जिब्राइल देख मेरे माथे में वो जो चौथे आसमान पे उस दुनिया में नूर देखता था, इस दुनिया में वही नूर तुझे मेरी पेशानी में नजर आएगा। अना ज़ालिकल कौकब, वो नूर कोई और नहीं था, वो तेरा नबी मोहम्मद मुस्तफा था। वो तेरा नबी मोहम्मद मुस्तफा था। उस जहां का रूप नूर की सूरत में और था,
اس جہاں کا روپ عالم بشریت میں تیرے سامنے اور صورت میں ہے، لیکن وہ نور اس وقت بھی پیشانی میں موجود ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عظمت مصطفیٰ۔ تو قربان جائیں، اب آقا نے جب فرمایا کہ اے جبرائیل نور کے پر کھول دے، تو انہوں نے کھول دیا اپنے سارے پر۔ تو اب جبرائیل جو اتنے ہزار سال انتظار کرتے نور محمد مصطفیٰ کو دیکھنے کے لیے، اور قربان جائیں حضور کی پیشانی میں مدینہ کی سرزمین پہ بھی وہ نور کا جلوہ دے چکے تھے۔ سارے بزرگ آتے انہیں گال وہ ہوتی ہے جو موقع تھے، موقع چکا کے گال کا کوئی فائدہ نہیں۔ انہوں نے وہ موقع وہیں پہ پایا سدرۃ المنتہا پہ، جب اپنے پر کھولے۔ اب موقع پہ عرض کی حضور میں نے تو سارے پر اپنے کھول کے آپ کے قدموں میں رکھ دیے، آقا آپ بھی کرم فرمائیں، آپ بھی اپنا کوئی پردہ ہٹا دیں۔ خدا کی غیرت نے ڈال رکھے 70,000 پردے، جہاں میں لاکھوں ہی دور بنتے، جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا۔ عرض کی آقا کوئی پردہ آپ بھی ہٹا دیں، تو آقا مسکرائے، مولا روم فرماتے ہیں اور فرمایا اے جبرائیل تجھے یاد ہے کہ میں نے جب مدینہ کی سرزمین پہ تجھے کہا تھا 600 نور کے پر پھیلا، تو تم نے مجھے کہا تھا آقا اس کے لیے یہ مقام نہیں، یہ ہر چیز جل جائے گی، اس کے لیے سدرۃ المنتہا پہ جانا پڑے گا۔ آج سدرۃ المنتہا پہ تو نے اپنے نور کے سارے پر پھیلا دیے ہیں، لیکن جبرائیل سن، اگر میں نے اپنا ایک بھی پردہ ہٹا دیا تو یہ سدرۃ المنتہا بھی جل جائے گا، راکھ بن جائے گا۔ اے جبرائیل اگر میری حقیقتوں کا پردہ اٹھانا چاہتا ہے تو تمہیں سدرۃ المنتہا سے بھی آگے عرش مولا کا سفر کرنا پڑے گا، عرش مولا کا سفر کرنا پڑے گا، عرش مولا کا سفر کرنا پڑے گا۔ خدا کی غیرت نے ڈال رکھے تجھ پہ 70,000 پردے، جہاں میں لاکھوں ہی دور بنتے، جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا۔ قربان جائیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں پہ، آپ کی رفعتوں پہ، آپ کی شانوں پہ، آپ کی عظمتوں پہ، کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس بشری میں ہم جیسے کمتر لوگوں میں، ہم جیسے چھوٹے لوگوں میں اتنی بڑی ہستی کو بھیج دیا، سسکتی، بنکتی، تڑپتی، روتی، آئیں سسکیاں بھرتی ہوئی انسانیت، جب روز یہ دھرتی ماں اپنے سینے کے اندر سینکڑوں بے گناہ بیٹیوں کو تڑپتا ہوا ڈالتی، اپنے سینے میں دیتی، ہزاروں بیٹیوں کی سانسوں کی ڈوریاں بے گناہ اس زمین کے اندر پھوٹتی، یہ دھرتی ماں روزانہ اپنے سینے کے اندر یہ غم دفن کر لیتی ان بیٹیوں کی صورتوں میں۔ جب ان بیٹیوں کی آہیں عرش مولا کو چھونے لگی، جب معاشرے کے اندر نہ کہیں عدل، نہ کہیں انصاف، نہ کہیں مساوات، نہ کہیں حق، نہ کہیں حقوق، نہ کوئی احترام انسانیت، نہ خود شناسی، نہ خدا شناسی، رب کے اپنے گھر میں مرکز توحید کعبہ اللہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے، کسی نے اپنے آستانے پہ نہیں، رب کے گھر میں جو مرکز ہے توحید کا، بچے دینے والا بت علیحدہ، رزق دینے والا بت علیحدہ، صحت دینے والا بت علیحدہ، اور سفر میں لے جانے والا بت علیحدہ، عزت احترام دینے والا بت علیحدہ، 360 مختلف بت رکھے ہوئے تھے۔ اللہ رب العزت نے سسکتی، بنکتی، تڑپتی، روتی آئیں اور سسکیاں بھرتی ہوئی مظلوم انسانیت پہ کام کیا۔ اس ماہ مقدس کی 12 ربیع النور شریف کی سوموار کی شب 4:20-21 پہ اپنا نبی محمد مصطفیٰ اس کائنات کو عطا فرمایا۔ آقا آئے ہر طرف نور ہی نور پھیل گیا، سبحان اللہ۔ آقا آئے ہر طرف جلوہ جلوے پھیل گئے، آقا آئے ہر طرف توحید کا نور پھیل گیا، ہر طرف اخلاق کا نور پھیل گیا، ہر طرف کردار کا نور پھیل گیا، ہر طرف عظمتوں کا نور پھیل گیا، ہر طرف رفعتوں کا نور پھیل گیا، ہر طرف حقوق کا نور پھیل گیا، عدل و انصاف کا نور پھیل گیا۔ اور امام زرقانی المواہب الدنیا کے اندر اور بہت سارے ائمہ لکھتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان یہ تھی کہ آقا کو رب تعالیٰ نے حصی نور بھی عطا فرمایا تھا اور مانوی نور بھی عطا فرمایا تھا۔ حصی نور بھی رب تعالیٰ نے اپنے نبی کو عطا فرمایا تھا اور مانوی نور بھی عطا فرمایا تھا۔ انشاءاللہ حصی نور اور مانوی نور اس کی گفتگو انشاءاللہ ہم اگلے جمعہ کے اندر اللہ نے زندگی صحت رکھی تو ہم کریں گے کہ حصی نور کیا ہے
اور مانوی نور کیا ہے اور اس کے اندر امت کے لیے کیا کیا برکات ہے سبحان اللہ اور کیا کیا ہمارے نبی کی شانوں کا بیان اور اظہار ہے۔ سر دست میں آپ سے یہ گزارش کروں گا اور آپ سے یہ سوال کروں گا کہ بھئی آج کے دور کے اندر، اس دور فتن کے اندر، یہ بڑا فتنوں کا دور ہے اور قرب قیامت کا دور ہے۔ اس دور کے اندر جہاں دنیا کے رہن سہن کے، معاشرت کے، سماج کے مختلف تقاضے بدلے، اسی طرح آپ کے سامنے ہے برائی کے مواقع بھی بڑھے، برائی، بے حیائی، گناہ، ہر چیز انسان کے لیے بڑی آسان ہو گئی۔ اللہ معاف فرمائے، ہر طرف بہرا روی اور ہر چیز انسان کے ہاتھ میں ہے، جس طرح کی چیز وہ دیکھنا چاہے۔ اس دور کے اندر لازم ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منائے۔